الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين صدق الله مولانا العظيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم قابل صد احترام علماء اکرام میرے محترم بزرگوں اور عزیز دوستو عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت تحصیل پروا کی طرف سے منعقد کی گئی سالانہ سیرت کانفرنس میں مجھے اور آپ کو شرکت کی دعوت دی گئی مختصر سے وقت میں مختصر سی بات ہے طالب علم بھی کثرت سے نظر آ رہے ہیں تو کوشش ہوگی کہ بات کچھ سمجھ آ جائے طالب علموں کے تاکہ آئندہ ان کے کام آ سکیں اسلام کے جو بنیادی عقائد ہیں وہ تین ہیں جو بڑے عقائد ہیں بنیادی عقائد ہیں وہ تین ہیں اور باقی جو آتے ہیں وہ ان کے ضمن میں ہوتے ہیں سب سے پہلا عقیدہ بنیادی عقیدہ جو اساس ہے اسلام کی وہ توحید ہے دوسرا عقیدہ عقیدہ رسالت ہے اور تیسرا عقیدہ وہ عقیدہ آخرت ہے یہ تین بنیادی عقیدے ہیں اسلام کے ترتیب میں تو اسی طرح ہے جس طرح آپ کے سامنے میں نے عرض کر دیا یہ تو ترتیب ہے لیکن اگر اہمیت کو دیکھا جائے تو ان تینوں عقیدوں میں سے جس عقیدے کو زیادہ اہمیت حاصل ہے وہ عقیدہ رسالت ہے ترتیب میں دوسرے نمبر پہ ہے اہمیت میں پہلے نمبر پہ کیونکہ عقیدہ رسالت اول اس لیے ہے اہم اس لیے ہے کہ رسالت ہی سے پتہ چلتا ہے عقیدہ آخرت کا اور رسالت ہی سے ہمیں ملتا ہے عقیدہ توحید کا اللہ کے نبی بتاتے ہیں کہ قیامت آئے گی اللہ کے نبی بتاتے ہیں اعمال کو وہاں پر تولا جائے گا یہ اللہ کے نبی ہمیں بتاتے ہیں کہ میزان قائم ہوگا اللہ کے نبی بتاتے ہیں کہ وہاں پر عدل ہوگا اللہ کے نبی بتاتے ہیں کہ وہاں پر ہر انسان نے اپنے رب کے سامنے پیش ہو کر دنیا کی زندگی کا حساب دینا ہے یہ اللہ کے نبی ہی بتاتے ہیں کہ جو لوگ دنیا میں رہ کر اللہ کو راضی کر چکے ان کو جنت کی صورت میں نوازا جائے گا اور جنہوں نے دنیا کی زندگی اپنی منمانیوں میں گزار دی اور رب کو ناراض کیا ان کو سزا کے طور پر جہنم میں بھیجا جائے گا یہ ساری چیزیں کون بتا رہے ہیں اللہ کے نبی بتا رہے ہیں وہی بتا رہے ہیں جنہوں جو رسالت کا تاج پہنے ہوئے ہیں تو معلوم ہوا عقیدہ آخرت سے بھی اہم عقیدہ رسالت کا ہے عقیدہ توحید ترتیب میں پہلے آیا لیکن توحید کس نے سمجھائی کس نے بتایا ہمیں کہ نماز کا طریقہ کیا ہے کس نے بتایا ہمیں کہ بندگی کسے کہتی ہے کس نے بتایا ہمیں کہ تمہاری دنیا میں آنے کا مقصد کیا ہے مقصد زندگی تمہارا کیا ہے کس نے ہمیں بتایا کہ اللہ ایک ہے اللہ کے نبی نے بتایا نا اللہ تعالی نے بھی یہ کام اپنے نبی کے ذمہ لگایا بات سمجھیں
اللہ تعالیٰ ایک ہیں، کس نے بتایا؟ نبی نے بتایا، اور یہ کام اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی کے ذمے لگایا کہ آپ ان کو بتائیں۔ نماز میں پڑھتے ہیں آپ، روزانہ پڑھتے ہیں آپ، نماز میں پڑھتے ہیں قل ھو اللہ احد، میرے محبوب ان کو بتا دیں، ان کو یہ بات سمجھا دیں، سکھا دیں، سنا دیں کہ وہ اللہ ایک ہے، اللہ الصمد، وہ بے نیاز ہے۔ جی کس نے سکھایا؟ اللہ کے نبی نے سکھایا۔ تو معلوم ہوا کہ عقیدہ توحید اگر ہمیں ملا ہے تو وہ بھی رسالت کی برکت سے ملا ہے۔ تو رسالت اہمیت کا حامل عقیدہ ہے، اور اس کے ساتھ ہی دوسرا عقیدہ جو بطور خاص اس امت کو ملا ہے، سابقہ امتوں کو نہیں ملا، وہ ہے عقیدہ ختم نبوت کا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ مجھ سے پہلے انبیاء علیہ السلام تشریف لاتے رہے مختلف قوموں کی طرف، مختلف علاقوں کی طرف، اور مشہور اقوام میں سے جو سب سے زیادہ مشہور قوم ہے وہ بنی اسرائیل ہے۔ تو آپ نے فرمایا کہ ان میں انبیاء آتے تھے، اور وہ انبیاء آ کر ان کے اعمال کی، اموال کی، اور ان کے معاملات کی نگرانی کیا کرتے تھے۔ ایک نبی چلے جاتے، دوسرے آ جاتے، دوسرے چلے جاتے، تیسرے آ جاتے تھے، اور فرمایا کہ میرے بعد نبی کوئی نہیں آئے گا۔ پہلے ایک کے بعد دوسرا، دوسرے کے بعد تیسرا نبی آتے رہے، اور فرمایا کہ میرے بعد نبی کوئی نہیں آئے گا، کیونکہ باقی انبیاء علیہ السلام قوموں کی طرف بھیجے گئے، اور اللہ نے اپنے محبوب کو اقوام کی طرف بھیجا ہے، قوم کی طرف نہیں بھیجا، اقوام عالم کی طرف بھیجا ہے۔ بلکہ آپ خود فرماتے ہیں کہ ارسلت الی الخلق کافہ، کہ مجھے ساری مخلوق کی طرف رسول بنا کر بھیجا گیا ہے، ساری مخلوق کی طرف، صرف انسانوں کی طرف نہیں۔ آپ صرف انسانوں کے نبی نہیں، آپ جنوں کے بھی نبی ہیں، آپ آسمانی مخلوق کے بھی نبی ہیں، آپ آبی مخلوق کے بھی پیغمبر ہیں، آپ خشکی پر رہنے اور بسنے والی مخلوق کے بھی پیغمبر ہیں، اور وہ سارے آپ کو جانتے ہیں کہ آپ اللہ کے نبی ہیں۔ درختوں نے گواہی دی ہے، درختوں کی شاخوں اور پتوں نے آپ کی رسالت کی گواہی دی ہے، احادیث میں تفسیرات موجود ہیں، علماء حضرات بیٹھے ہیں، جانوروں نے گواہی دی ہے، جنگل کے بھیڑیے نے آپ کی رسالت کی گواہی دی ہے، جنگل کے بادشاہ شیر نے آپ کی نبوت کی گواہی دی ہے۔ بلکہ ایک دیہاتی شخص کے پاس جو ہاتھ میں گوہ لے کر آیا تھا، اس گوہ نے بھی آپ کی نبوت کی گواہی دی ہے۔ بلکہ اس سے ہٹ کر دیکھیے، ابو جہل کے مٹھی میں بند پتھروں نے بھی آپ کی رسالت کی گواہی دی ہے۔ آپ شجر و حجر کے نبی، آپ جن و انس کے نبی، آپ انسان اور ملائکہ کے نبی، آپ پوری کائنات کے نبی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ساری مخلوق کی طرف آپ کو نبی بنا کر بھیجا ہے۔ مخلوق کیا ہے؟ پیدا کرنے والی ذات ایک ہے جسے خالق کہتے ہیں، جس نے پیدا کیا اسے خالق کہتے ہیں، اور خالق ایک ہے، اس کے علاوہ باقی جو کچھ ہے ساری مخلوق ہے، چاہے وہ عرش ہو، چاہے وہ کرسی ہو، چاہے وہ جنت ہو، چاہے جہنم ہو، چاہے وہ پہاڑ ہو، چاہے وہ زمین ہو، چاہے وہ آسمان ہو، وہ چاند ہو یا سورج ہو، وہ ستارے ہوں یا سمندر ہوں، یہ سب کچھ اللہ کی مخلوق ہے۔ اور اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ مجھے ساری مخلوق کی طرف نبی بنا کر بھیجا گیا ہے، میری رسالت صرف ایک قوم کی طرف نہیں، ایک مخلوق کی طرف نہیں، بلکہ ساری مخلوق کی طرف رسول بنا کر بھیجا گیا ہے۔ اب جس نبی کو ساری مخلوق کی طرف نبی بنا کر بھیج دیا گیا، میری بات کو سمجھیں، ساری مخلوق کی طرف نبی بنا کر اللہ نے اپنے محبوب کو بھیج دیا، اب جو دعویٰ نبوت کا کرے اس سے پیچھیں کہ آپ اس سے پوچھ سکتے ہیں کہ تم کن کی طرف نبی بن کر آئے ہو، کن کی طرف تمہیں بھیجا گیا ہے؟ ساری مخلوق کی طرف تو نبی بن کر آ چکے، وہ فرشتوں کے بھی نبی، وہ انسانوں کے بھی نبی، وہ جنات کے بھی نبی، وہ آبی مخلوق کے بھی نبی، وہ خشکی میں رہنے والی مخلوق کے بھی نبی، وہ نبی بن کر آئے ساری مخلوق کے لیے، اور تمہارا جو دعویٰ ہے نبوت کا، تم کس کی طرف نبی بن کر آئے ہو؟ باقی تو بچے ہی کچھ نہیں ہے، ساری مخلوق کے نبی تو موجود ہیں، تم کس کی طرف آئے گا؟ دوسری بات، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ ارشاد فرمایا کہ انا والساعۃ، میں اور قیامت کا ہاتھ ایسے آئے، یعنی جیسے میں آیا ہوں نا، اب میرے بعد قیامت آئے گی۔ دو انگلیوں کا آپ نے اشارہ فرمایا، حدیث شریف میں ہے،
دو انگلیوں کا اشارہ فرمایا، انا وساع میں اور قیامت، فرمایا ایسے. اب بتائیں اب ان دو کے درمیان کوئی گنجائش ہے؟ اب ان دو کے درمیان کسی کی ضرورت ہے؟ جب قیامت آپ کے بعد آنے والی ہے تو معلوم ہوا کہ آپ کے بعد کسی نبی نے نہیں آنا، نبوت کا دروازہ بند ہو چکا ہے. اور یہاں پر ایک بات اور بھی عرض کروں کہ یہ مسئلہ کتنی اہمیت کا حامل ہے اور یہ کتنا اہم ہے، یہ عقیدہ ختم نبوت کا. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس معاملے میں کتنے حساس تھے، آپ کی نظر کہاں پہ ہوا کرتی تھی؟ معمولی سی بھی جہاں پر کوئی بات نکل سکتی تھی آپ اس کا مداوع پہلے سے کر لیا کرتے تھے. ایک مرتبہ ایک غزوہ کے لیے تشریف لے جا رہے ہیں، غزوہ تبوک کی طرف، تبوک کی طرف سفر تھا. جب آپ کو پتہ چلا کہ رومی فوجیں آ رہی ہیں مدینہ منورہ کی طرف، تو آپ نے باہر جا کر ان کا استقبال کرنا چاہا کہ وہیں پر دو دو ہاتھ ہوں گے. تو آپ نے لمبا سفر کیا، 3 مہینے لگے تھے، تبوک کی طرف تشریف لے گئے تھے. تقریباً 1000 کلومیٹر یا اس سے بھی زیادہ کا سفر آپ نے کیا تھا، لیکن رومی نہیں آئے تھے، جنگ نہیں ہوئی تھی، اس کو غزوہ تبوک کہا جاتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب جا رہے تھے تو اپنے پیچھے آپ نے مدینہ منورہ میں اپنا نائب بنایا تھا، حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہ نمازیں بھی پڑھاؤ، نگرانی بھی کرو، سنبھالو. چونکہ انہیں عذر تھا، معذور تھے، نابینا تھے، جا نہیں سکتے تھے. اور گھر والوں کے لیے آپ نے حضرت علی المرتضیٰ کو چھوڑا، فرمایا علی تم نے بھی یہاں ٹھہرنا ہے، گھروں کی حفاظت کرنی ہے. تو حضرت علی تو بہادر تھے، وہ تو شجاع تھے، شیر خدا تھے، اللہ کے رسول کے شیر تھے، بہادر تھے، میدان کے شاہ سوار تھے. جنگ کا موقع اور وہ پیچھے رہ جائیں، تو وہ بڑے پریشان ہوئے. عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا میں آپ کے ساتھ نہیں جاؤں گا؟ آپ نے فرمایا کہ نہیں، تم نہیں جا سکتے. پھر عرض کرتی ہیں، اے اللہ کے محبوب، پیچھے تو عورتیں رہ گئیں، بچے رہ گئے، اور یا پھر وہ لوگ رہ گئے جو معذور ہیں، جن کا عذر ہے، نہیں جا سکتے، تو کیا میں عورتوں اور بچوں کے ساتھ یہاں رہوں گا؟ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ہاں، تم نے یہیں رہنا ہے. اور پھر آپ نے حضرت علی المرتضیٰ کو تسلی دیتے ہوئے فرمایا، ان کے اطمینان کے لیے فرمایا، ان کے چہرے پر آئے ہوئے تاثرات کو پڑھ کر اللہ کے محبوب نے فرمایا، علی کیا تم اس بات پہ راضی نہیں ہو کہ تمہاری میرے پاس وہ جگہ ہو جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس جگہ حضرت ہارون کے لیے تھی؟ جس طرح حضرت ہارون حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قریب تھے، حضرت موسیٰ علیہ السلام طور پہ جاتے تھے، رب تعالیٰ سے ہم کلام ہونے جایا کرتے تھے، تو پیچھے قوم کے پاس ہارون کو چھوڑ جاتے تھے، نگرانی ان کے سپرد ہوتی تھی. تو اب میں جا رہا ہوں اور تمہیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، تو تم میرے لیے ایسے ہو جیسے موسیٰ علیہ السلام کے لیے ہارون، کیا تم اس بات پہ راضی نہیں؟ حضرت علی خوش ہو گئے کہ یہ بات تو ٹھیک ہے، میں راضی ہوں اس بات پر. پھر آپ نے فرمایا، اب دیکھیں عقیدہ ختم نبوت کتنا اہم ہے، کہ اللہ کے نبی نے فرما تو دیا، لیکن حضرت ہارون جو تھے وہ تو نبی تھے، حضرت موسیٰ علیہ السلام ان کو چھوڑ کر جاتے تھے، لیکن ہارون نبی تھے اللہ کے، حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی اللہ کے نبی ہیں، اور آپ نے حضرت علی سے فرما دیا تم میرے لیے ایسے ہو جیسے موسیٰ کے لیے ہارون، اب وہ نبی تھے. تو آپ نے فوراً فرمایا، ولیکن لا نبی بعدی، لیکن فرق یہ ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ نبی تو تھے، لیکن میرے بعد نبی کوئی نہیں. آپ نے ساتھ جملہ ارشاد فرما دیا، حالانکہ جملہ ترتیب میں نہیں آتا، لیکن آپ نے محسوس کیا کہ ہو سکتا ہے بعد میں کوئی سوچ لے کہ آپ نے خود فرمایا تھا کہ جیسے ہارون موسیٰ علیہ السلام کے لیے تھے، اس طرح علی میرے لیے ہیں، تو وہ نبی تھے تو یہ بھی نبی. فرمایا نہیں، میرے بعد نبی کوئی نہیں. اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اس معاملے میں کتنے حساس تھے. اور دوسری بات تاریخ کے حوالے سے، یہ عقیدہ اتنا اہم ہے کہ جب مسلمہ کذاب نے نبوت کا دعویٰ کیا، جھوٹی نبوت کا دعویٰ کیا، کئی آئے دعوے دار مختلف ملکوں میں آئے، مختلف قوموں میں آئے نبوت کا دعویٰ کرنے والے، ہمارے یہاں بھی آیا تھا. میں رات ایک جلسے میں کہہ رہا تھا
میں نے کہا اس بیچارے نے کبھی شاید آئینہ نہیں دیکھا ہوگا، اگر اپنی شکل دیکھ لیتا تو شاید دعویٰ نہ کرتا، لیکن اس نے اپنی شکل شاید نہیں دیکھی جس کو دیکھ کر ڈر لگتا ہے۔ بچوں کو تصویر بھی کوئی نہیں دکھاتا، مگر رات کو ڈریں گے، خواب میں ڈریں گے شکل اس کی دیکھ کر۔ نبی حسین ہوتے ہیں، نبی حسین ہوتے ہیں۔ ایک بات یاد رکھیں کہ اللہ نے جو نبی جس قوم کی طرف بھیجا اور جو نبی جس قوم میں آیا، وہ نبی اپنی پوری قوم میں سب سے زیادہ حسین ہوا کرتے ہیں۔ ہر نبی اپنی قوم میں سب سے زیادہ حسین ہوا کرتے ہیں، اور جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم قوم کی طرف تو آئے نہیں، قوم کی طرف تو آپ تشریف نہیں لائے، آپ تو آئے ہیں ساری مخلوق کی طرف نبی بن کر، تو اب حسن کا کیسے کریں گے؟ قانون تو وہی ہے کہ نبی اپنی قوم سے حسین ہوتے ہیں، اور اسی ضابطے کو سامنے رکھتے ہوئے فیصلہ کریں۔ جو سامنے یہ بات آتی ہے کہ اللہ نے اپنے محبوب کو جو حسن دیا، وہ حسن جبریل کو بھی نہیں ملا، اب جبریل سے بھی زیادہ حسین ہے۔ یہی تو وجہ ہے کہ وہ سدرہ پہ رک گئے تھے، آگے تو حسین جا سکتی ہیں، اور وہ حسن جبریل میں نہیں تھا، رک گیا تھا کہ آگے بڑھوں گا تو میرے پر جل جائیں گے۔ تو امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم حسین ہیں، اور سب سے بڑھ کر حسین ہیں۔ کسی نے تذکرہ کیا تھا ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے کہ حضرت یوسف بڑے حسین تھے، حضرت یوسف کو اللہ نے بڑا حسن دیا تھا، اور حسن ایسا کہ جب مصر کی عورتوں نے دیکھا تو اپنی انگلیاں کاٹ بیٹھی، وقت تو آنا ایدیہن، چھریاں ہاتھوں پہ چل گئیں، انگلیاں کٹ گئیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ نے سنا تو فرمایا کہ تم نے یوسف کے حسن کو دیکھا ہے، میرے محبوب کے حسن کو نہیں دیکھا۔ ام المومنین فرماتی ہیں کہ حضرت یوسف کو اللہ نے حسن دیا تھا، ان کے حسن کو دیکھ کر مصر والی عورتوں نے اپنی انگلیاں کاٹ ڈالی، اور میرے سرتاج کو اللہ نے وہ حسن دیا کہ ان کو دیکھنے والوں نے اپنے گلے کٹوا دیے۔ بدر میں جا کر دیکھ لو، احد میں جا کر دیکھ لو، حنین میں جا کر دیکھ لو، اپنی جانوں کی قربانی پیش کر دی۔ اور ایک فرق اور بھی، ایک اللہ والے نے بڑا عجیب جملہ یہاں پر کہا، انہوں نے کہا کہ مصر کی عورتوں نے حضرت یوسف کا حسن دیکھا، انگلیاں کاٹ بیٹھیں، لیکن انگلیاں کٹنے کے بعد پریشان ہو گئیں، بہتا ہوا خون دیکھ کر پریشان ہو گئیں۔ کیا ہو گیا؟ انگلیاں کٹ گئیں، وہ پریشان ہو گئیں، لیکن یہاں پر گلے کٹوا دیے، مگر گلے کٹوانے پر پریشان نہیں ہوئے، پشیمان نہیں ہوئے۔ گلا کٹ رہا ہوتا تھا، آواز آتی تھی خود تو رب الکعبہ، رب الکعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا۔ تو جو نبی ہوتی ہے وہ حسین ہوا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو حسن سے نوازا کرتے ہیں۔ تو باہر طور پہ عرض کر رہا تھا کہ مسلمہ قذاب نے دعویٰ نبوت کا کیا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا صدمہ پیش آ گیا، مگر اس کے فوراً بعد خلیفہ اول حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک بہت بڑا لشکر حضرت خالد بن ولید جیسے کمانڈر کی قیادت میں روانہ فرمایا مسلمہ قذاب کے خلاف، اور سب سے بڑی تاریخی جنگ ہوئی یمامہ کے میدان میں، اور وہاں اس جنگ میں مسلمانوں کا نقصان کتنا ہوا؟ 1200 مسلمان شہید ہوئے، 1200 مسلمان شہید ہوئے، اور تقریباً 21,000 کے قریب منکرین حق میں نبوت ہلاک ہوئے، 21,000 کے قریب۔ 40,000 کا لشکر لے کر آیا تھا مسلمہ، خود بھی مارا گیا، اور مسلمان صحابہ کرام بھی تھے، ان میں حفاظ بھی تھے، 1200 کی تعداد میں شہید ہوئے۔ اب یہاں پر جو بات میں کرنا چاہتا ہوں کہ عقیدہ ختم نبوت کی اہمیت کیا ہے، اس کو سمجھے اس نقطے سے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدنی زندگی میں، مکی زندگی تو سفر کا دور تھا، سفر کرتے رہو، مظالم پر، پریشانیوں پر، مشکلات پر، ستائے جانے پر صبر کرنے کا حکم، مدینہ طیبہ تشریف لائے تو جہاد کا حکم ملا، اور وہ بھی ہجرت کے دوسرے سال، بدر سے اس کا آغاز ہوا، اور تقریباً نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں، آپ کی مبارک زندگی میں 80 کے قریب جنگیں لڑی گئیں، 80 کے قریب جنگیں لڑی گئیں۔ نقطہ میرا سمجھ لینا،
وہ جنگیں کس لیے لڑی گئی؟ شرک کے خاتمے کے لیے، اسلام کے حلبے کے لیے، یا اسلام اور مسلمانوں کے دفاع کے لیے، جیسے احزاب ہے، خندق ہے، احد ہے، دفاع کے لیے جنگ لڑی گئی، اسلام کی سربلندی کے لیے جنگ لڑی گئی، اسلام کو نافذ کرنے کے لیے جنگ لڑی گئی، اللہ کا، اللہ تعالی کی توحید کا پرچم بلند کرنے کے لیے جنگ لڑی گئی۔ یہ ساری جنگیں جو لڑی گئی، 80 کے قریب جنگیں، ان ساری جنگوں میں کل مسلمان جو شہید ہوئے ان کی تعداد 259 ہے، 259، 160 کل، اور اگر کافروں کی جو ہلاک ہوئے ان جنگوں میں ان کی تعداد کو بھی شامل کیا جائے تو 1000 سے کچھ اوپر بنتی ہے، ٹوٹل 80 جنگوں میں۔ لیکن ختم نبوت کا عقیدہ اتنا ضروری اور اہم تھا کہ حضرت ابوبکر صدیق نے جو جنگ اس میدان یمامہ کے میدان میں مسیلمہ قذاب کے خلاف لڑی تھی، اس ایک جنگ میں 1200 مسلمان شہید ہوئے، 80 جنگوں میں 259، وہ اسلام کے غلبے کے لیے، اسلام کی سربلندی کے لیے، شرک کے خاتمے کے لیے، کفر کو مغلوب کرنے کے لیے لڑی گئی تھی۔ لیکن یہ جنگ ختم نبوت کے دفاع میں لڑی گئی تو معلوم ہوا کہ ختم نبوت کا دفاع کتنی اہمیت رکھتا ہے۔ اس لیے خوش قسمت ہے وہ لوگ جو اس میدان میں کام کرتے ہیں، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا دفاع کرتے ہیں، تحفظ کرتے ہیں، اور عقیدہ ختم نبوت پر اپنی جان قربان کرنے کو اپنے لیے سعادت سمجھتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی ایسے سعادت مند لوگوں میں شامل فرمائے۔